گڈ مارننگ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں کہ بھوسے کا دھڑ کیسے لگاتے ہیں۔ جب پریشر لگتی ہے دانے الگ ہوتے ہیں اور بھوسا الگ ہوتا ہے، تو پھر دھڑ کیسے بنتی ہے وہ میں آپ کو دکھانا چاہوں گا۔ ملاحظہ فرمائیں اور غور سے دیکھیں، یہ دھڑ بنا رہے ہیں۔ ہم حاضر ہیں وقفے کے بعد، تو اس کے ارد گرد پھیرا گیا تھا، ہل مارا گیا تھا ٹریکٹر سے، اور وہاں سے وہاں کھالا ہے، وہاں سے ادھر پانی لے آیا گیا۔ اب یہ نرم ہو چکی ہے تو محنت کر رہے ہیں۔ یہ پانی اس کے اوپر ڈالیں گے، جب یہ گیلا ہو جائے گا پھر گارا اوپر پھینکیں گے اور یہ برابر ہو جائے گا۔ یہ سامنے کھالا ہے، وہاں سے پانی لایا گیا ہے اور اس کے اوپر
اور مارا گیا پانی کے لیے نرم ہو جائے اور یہ پانی سے بھر کے آگے گیلا کر دیں. گیلا کرنے کے بعد مارا ایسے پھینکیں گے جیسے پھینک رہے ہیں. اب ٹائم ہو گیا گارا بنانے کا. گارا بنا کے پھر اس کے اوپر ڈالیں گے جیسے ابھی پانی ڈال رہے تھے. تو دوستو یوں ہوئی بھوسے کے دھاڑ کی کہانی ختم. ظالم انسانوں نے بھوسے کی بھی قبر بنا دی. تو ہمارا چینل دیکھتے رہیں. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو بھی لائک کریں اور کمنٹس کریں. اگر کوئی سوال ہو تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. فی الحال کے لیے دیجیے اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بہت زیادہ